أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم मोहतरम बुज़ुर्गों, नौजवान दोस्तों, सूरह अनफाल सूरह नंबर 8, उससे मैंने आयत नंबर 2, 3 और 4 तीन आयतों की मैंने तिलावत की है। गुज़िश्ता दो दिनों में हमने दो मुख्तलिफ शख्सियत की तस्वीर पेश की है। कुरान ने बताया था कि वो लोग जो दीन के लिए कमिटेड नहीं होते और वो लोग जो खुदा के मामले में सीरियस नहीं होते, उनकी तस्वीर अल्लाह ताला ने पेश की, उनकी शख्सियत का नमूना पेश किया, उनके पर्सनालिटी ट्रेट्स अल्लाह ताला ने पेश किए। आज एक मुस्बत शख्सियत का तस्करा आता है, वो है सकीनत वाली शख्सियत, वो फ़र्द जिसे अल्लाह ताला ने अंदरूनी सुकून और तमानियत अता किया हो। वन हु इज़ एट पीस विथ हिमसेल्फ, अंदर से आदमी पुरसकून रहे, अंदर से आदमी फटा हुआ ना रहे, अंदर से आदमी खलफशार का शिकार ना हो। बाहर तो वो मुस्कुराता हो लेकिन अंदर से उसका दिल रोता हो, कुड़ता हो, परेशान हाल हो, ये नहीं बल्कि हारमोनियस पर्सनैलिटी और सकीनत वाली शख्सियत का अल्लाह तबारक तआला ने तस्करा फरमाया और उसके 5 औसाफ़ का अल्लाह ने ज़िक्र फरमाया। पहली बात तो ये बताई कि इन्नमल मोमिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरा अल्लाहु वजीलत कुलूबुहुम। पहली बात यह है कि अल्लाह ताला का ज़िक्र जब मोमिनों के सामने किया जाता है तो उनके दिल लरस जाते हैं, काम जाते हैं। अल्लाह ताला की जो शख्सियत है, उसकी जो अजमत है, उसका एहसास बंदे मोमिन ही को होता है। जहाँ तक कुफार का मामला है, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में फरमाया, सूरह हज के अंदर भी ये बात आई है, वमा कदरुल्लाह हक कदरी है, इन लोगों ने अल्लाह तबारक व तआला की कदर नहीं पहचानी जैसा कि उसकी कदर करनी चाहिए। और दो दिनों में उसका तज़किरा आ गया कि जिस तरह से वो खुदा को ट्रीट करते हैं, भगवान कहें या ईश्वर कहें या जो भी नाम लेकर वो खुदा को याद करते हों, तो खुदा के साथ उन लोगों का रवैया संजीदा नहीं होता है। उसके बरक्स मोमिन का रवैया बड़ा संजीदा होता है और खुदा को कोई मामूली हस्ती नहीं समझता। उसका जिक्र आ जाए तो वो लरस जाता है, वो काम जाता है, थरथरा जाता है। खुदा की बात हंसी और मजाक नहीं है और खुदा की बात दिल लगी नहीं है। खुदा का तस्करा आता है तो बंदे मोमिन सीरियस हो जाता है, संजीदा हो जाता है। अल्लाह के जिक्र से मुराद कुरान में बताया नमाज पढ़ना भी अल्लाह ताला का जिक्र है, अकीमिस सलात लिज़िक्री, नमाज को कायम करो मेरे जिक्र के लिए। कुरान भी अल्लाह का जिक्र है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, हमने इस जिक्र को नाजिल किया है और हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। तो नमाज भी अल्लाह ताला का जिक्र है, कुरान भी अल्लाह ताला का जिक्र है और उन मानों में भी जिक्र है अल्लाह ताला का जिक्र जिसे हम ज़िक्रुल्लाह कहते हैं, तस्बीह करते हैं, अल्लाह ताला की जो तस्बीह बयान करते हैं वो भी ज़िक्रुल्लाह है। आप नमाज पढ़ें तब भी आदमी का दिल खुदा के हुजूर झुक जाए, आदमी कुरान उठाए पढ़े तब भी आदमी का दिल खुदा के हुजूर झुक जाए, लरस जाए, काम जाए। आदमी खुदा को याद करने के लिए तस्बीह लेकर बैठे, किसी गोशे में बैठे, उस तस्बीह में भी अल्लाह ताला का जिक्र करके उसकी अजमत की याद से आदमी का दिल जो है लरस जाए। लेकिन ये लरसना, ये थरथराना खौफ की वजह से नहीं, इस बात को याद रखिए, आदमी किसी अंधेरी रात में किसी देव को, किसी भूत शक्ल किसी चीज़ को देखकर या किसी सांपनुमा शक्ल को देखकर आदमी खौफ ज़्यादा हो जाता है तो उसका दिल लरस जाता है, लेकिन वो सुकून उसका गारत हो जाता है। इसके बरक्स अल्लाह ताला का जिक्र जब आदमी करता है तो उसे सुकून मिलता है। ये कुरान में बात बताई गई, अल्लज़ीन आमनू व ततमइन्नु कुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाह अला बिज़िक्रिल्लाहि ततमइन्नुल कुलूब, सुनो कि अल्लाह ताला के जिक्र ही से मोमिनों के दिलों को ठंडक मिलती है, सुकून मिलता है, तमानियत मिलती है। अला बिज़िक्रिल्लाहि ततमइन्नुल कुलूब, आगा रहो कि अल्लाह के जिक्र ही में इत्मीनान कल्ब है। तो सकीनत वाला कल्ब, सकीनत वाली शख्सियत, इत्मीनान वाली जो पर्सनैलिटी है उसमें अल्लाह की याद से आदमी जुड़ता है तो उसे ठंडक और इत्मीनान होता है। ये क्यों? उसकी वजह यह है कि एक बहुत बड़े स्कॉलर हैं, हुसैन नसर, अमेरिका में रहते हैं प्रोफेसर, उन्होंने तो कुरान के बारे में एक बहुत अच्छी बात लिखी। कुरान के बारे में कहा कि कुरान कुरान है, यानी सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है। कुरान जिक्र है, कुरान हिकमत है,
قرآن شفا ہے، بہت سی چیزیں ہیں، لیکن قرآن کی خاص بات انہوں نے بتائی کہ قرآن کے اندر ڈیوائن پاور موجود ہے، جب آدمی اسے پڑھتا ہے تو اس کی ڈیوائنیٹی سے وہ کنیکٹ ہو جاتا ہے، وہ اپنے اوریجن کی طرف اور اپنے بگننگ کی طرف آدمی لوٹ جاتا ہے۔ قرآن کا یہ کمال ہے کہ کوئی بھی جب آیت پڑھتے ہیں تو اس سے آدمی کے اندر ڈیوائنیٹی پیدا ہوتی ہے۔ یہ کوئی کہانی کی کتاب، فکشن کی کتاب، تاریخ کی کتاب، سائنس کی کتاب نہیں ہے کہ آدمی سو کر لیٹ کر بھی پڑھے تو اس پر کوئی اثر نہیں ہوتا ہے۔ یہ تو وہ کتاب ہے کہ جب آدمی پڑھتا ہے تو اس سے اس کی ڈیوائنیٹی کنیکٹ ہو جاتی ہے، یعنی کہ پاور ہاؤس سے اس کا کنیکشن شروع ہو جاتا ہے۔ یہ کتاب کی بڑی خوبی ہے کہ جب آدمی اس کو پڑھتا ہے تو دلوں کے اندر ٹھنڈک، اطمینان اور سکون پیدا ہوتا ہے۔ ذکر اللہ کی اور بہت سی کیفیتیں ہیں، اس وقت ہمارا یہ موضوع نہیں ہے۔ تو پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی یاد سے آدمی کے دل کو مومن کے دلوں کو اطمینان ملے، نمبر ایک۔ نمبر دو، وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب قرآن کی آیت کی تلاوت اس کے سامنے کی جاتی ہے تو اس کا ایمان بڑھ جاتا ہے، مومن کا ایمان قرآن کی تلاوت سے بڑھ جاتا ہے۔ دیکھیے، پہلی بات تو سماعت ہے، جب آدمی قرآن سنتا ہے اس کی تاثیر ہے۔ یہ تو کفار و مشرکین بھی اس سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکے۔ بارہا ہم نے یہ واقعہ سنا ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات کی تنہائی میں اٹھ کر مکے کے زمانے میں قرآن کی تلاوت کیا کرتے تھے تو آپ کے جو کٹر ترین دشمن تھے اور سخت ترین مخالفین تھے، اس میں اقنص بن شرائق بھی تھا، ابو جہل بھی تھا اور عتبہ بن ربیعہ بھی تھا۔ یہ وہ لوگ تھے جو رات کی تنہائی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن کی تلاوت کو سننے کے لیے آتے، آپ کے گھر کے پاس کوئی دیوار کی اوٹ میں بیٹھ لگا کر سنتا، اوٹ کے پیچھے بیٹھ جاتا، کوئی کسی درخت کے پیچھے چھپ جاتا، کوئی کسی چٹان کے پیچھے چھپ کر بیٹھتا اور قرآن کی تلاوت سنتا تھا۔ اور جب اللہ کے رسول قرآن کی تلاوت ختم کرتے، لوگ جب بکھرتے تو آپس میں ان کی مٹھ بھیڑ ہو جاتی اور کہتے، ارے یہ بات کیسی ہے کہ ہم دن بھر تو محمد کی مخالفت کرتے ہیں اور رات میں محمد کا کلام سننے کے لیے آ جاتے ہیں، یہ بات تو اچھی نہیں ہے۔ مکے کے عوام دیکھیں گے تو ان پر سے ہماری ساکھ ختم ہو جائے گی، ہماری چودراہٹ ختم ہو جائے گی، آئندہ ایسے نہیں آنا چاہیے۔ پہلا دن انہوں نے وعدہ کیا، پھر بھی آ گئے دوسری رات، پھر بھی آ گئے تیسری رات۔ جب تینوں رات یہی واقعہ ہوا تو انہوں نے لات، عزا، منات جو ان کی دیویاں ہیں ان کی قسم کھائیں کہ کل ہم محمد کے کلام کو سننے کے لیے نہیں آئیں گے۔ یہ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کی آیتیں جب پڑھی جاتی ہیں تو ایمان بڑھتا ہے، اس کے اندر اٹریکشن ہے، اس کے اندر جاذبیت ہے، آدمی کو یہ آیتیں کھینچ لیتی ہیں۔ تراویح میں ہم قرآن مجید کی تلاوت سنتے ہیں، اور تلاوت ہی کی تاثیر ہے کہ بہت سے لوگ نہ سمجھتے ہوئے بھی گھنٹوں گھنٹوں کھڑے رہتے ہیں، پیروں میں ورم آ جاتا ہے، پیروں میں درد ہونے لگتا ہے، دن بھر کے تھکے ماندے ہوتے ہیں اپنی تجارت اور اپنی مصروفیت کے نتیجے میں، لیکن پھر بھی جو لوگ رات میں تراویح میں کھڑے ہوتے ہیں یہ وہی ہے کہ زیادت ہم ایمانا، ان کا ایمان بڑھا ہوا ہے اس وقت، اسی لیے وہ قرآن مجید کی تلاوت کو سننے کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ اور جو لوگ قرآن سے بھاگتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن سے ان کو کوئی شغف نہیں، قرآن سے ان کو کوئی شوق نہیں، قرآن کے اندر ان کے لیے کوئی جاذبیت، کوئی اٹریکشن کا سامان نظر نہیں آتا، اس لیے وہ بھاگ جاتے ہیں۔ جو کھڑے ہوتے ہیں وہ قرآن مجید سے متاثر ہوتے ہیں۔ کہا کہ جب قرآن مجید کی آیت کی تلاوت کی جاتی ہے تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے۔ ایمان بڑھنے سے مراد آدمی جتنا خدا سے قریب ہوتا ہے ایمان بڑھتا ہے، خدا سے جتنا آدمی دور ہوتا ہے ایمان گھٹتا چلا جاتا ہے۔ یہ ویسے ہی جیسے سورج سے جتنا قریب ہوتے ہیں اتنی روشنی اور گرمی بڑھتی ہے، سورج سے جو پلانٹ جتنے دور ہیں اتنی ہی ان کے اندر گرمی کی کمی ہوتی ہے۔ یہی بات ہے کہ خدا سے آدمی جتنا قریب ہوتا ہے اس کا ایمان کا پارا بڑھتا چلا جاتا ہے۔ یہ دوسری شکل ہے، پہلی شکل اللہ کا ذکر، جس شکل میں بھی آئے، تقریر میں، کتاب میں، ذکر اللہ میں، قرآن کی شکل میں، نماز کی شکل میں اللہ کا ذکر آئے تو آدمی کا ایمان بڑھ جائے، اسے گویا کہ اس کا دل لرز جائے، کام جائے، اس کے نتیجے میں اسے سکینت ملے۔ دوسری شخصیت کا پہلو یہ بتایا گیا کہ تلاوت کے نتیجے میں ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، زیاد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، کہتے ہیں کہ وَتْلُوهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ مِنْ آنَاءَ اللَّيْلِ وَآنَاءَ النَّهَارِ، کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی تلاوت ایسی کیا کرو جیسے کہ اس کا حق ادا ہو جائے، اور دن کے موقع پر بھی اور رات کے اوقات میں بھی قرآن مجید کی تلاوت کیا کرتے رہو۔ واقعہ یہی ہے کہ دن میں بھی ہم قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، بہت سے لوگ دیکھتے ہیں آپ، اور راتوں میں بھی کھڑے ہو کر قرآن مجید کو پڑھتے ہیں، تہجد میں بھی پڑھتے ہیں اور تراویح میں بھی پڑھتے ہیں اور سنتے ہیں۔ پھر اسی حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَفْشُوهُ، اسے عام کرو، قرآن کی دعوت کو عام کرو، قرآن کے پیغام کو عام کرو، قرآن کے میسیج کو عام کیا کرو۔ وَتَغَنَّوهُ، اور جب پڑھو تو غنا کے ساتھ، ترنم کے ساتھ، میلوڈیس وائس کے ساتھ، خوش الہانی کے ساتھ قرآن مجید کی تلاوت کی کوشش کرو۔ وَلَا تَعَجِّلُ ثَوَابًا، اور کہا کہ اس کا جو دنیاوی فائدہ ہے اسے سمیٹنے کی کوشش نہ کرو۔
یعنی آدمی قرآن کی تلاوت کرتا ہے بعض دفعے اور چاہتا ہے کسی وہ بھوت بھگانے کے لیے جن کو بھگانے کے لیے یا میاں بیوی میں جھگڑا ہو جاتا ہے تو فون کرتے ہیں میرے پاس اس طرح کی فون بھی آتے ہیں امین صاحب کوئی آیت بتا دیجئے ہم پڑھ کر دم کر دیں تو ساس ہماری طرف ہو جائے شوہر ہمارا جو ہے تابع دار ہو جائے پوچھتے ہی لوگ قرآن کا جو ہے یہ استعمال قرآن میں شفا ہے اس سے انکار نہیں ہے میں آپ کو بہت سی آیتیں بتا سکتا ہوں آپ کا بچہ نافرمان ہے فلاں آیتیں پڑھ کر دم کیجئے انشاءاللہ آپ کا بچہ ٹھیک ہو جائے گا آپ کو فلاں پریشانی گھبراہٹ ہے فلاں آیتیں پڑھیے دم کیجئے ٹھیک ہوگا اس سے مجھے انکار نہیں ہے لیکن قرآن کا مصرف یہ نہیں ہے قرآن کا مقصد یہ نہیں ہے قرآن اس کے لیے نازل نہیں ہوا ہے تو اللہ کے رسول کی یہ حدیث بتاتی ہے کہ وفشوہ اسے عام کرو وتغنوہ اسے غنا کے ساتھ پڑھو ولا تعجلوا ثوابا اس کے دنیاوی فائدے کے پیچھے نہ پڑھو وتدبروا ما فیہ اور اس میں جو ہے اس میں تدبر کرو غور و فکر کرو یہ سب ایمان بڑھنے کے ذرائع ہیں آپ ترنم سے پڑھیں گے ایمان بڑھے گا قرآن کی دعوت کو عام کریں گے ایمان بڑھے گا اور آپ اسے دن اور رات تلاوت کریں گے ایمان بڑھے گا آپ تدبر کریں گے اس پر لعلکم تفلحون ایمان بڑھے گا تدبر کریں غور کریں قرآن کی آیتیں بے شمار علوم کا خزانہ اپنے اندر لیے ہوئے ہیں اب آپ پڑھتے ہیں والشمس والقمر یسجدان تو ایسٹرانامی میں آپ چلے جاتے ہیں ساری کائنات کے وہ کیلکولیشنز اور شجر حجر اور ان سب کے جو آربٹس ہیں ان کا تذکرہ قرآن کرتا ہے تو آدمی کا ایمان بڑھتا ہے اسی طرح قرآن نے کہا کہ جعل لکم من جلود الانعام جب آپ کہتے ہیں کہ صاحب اللہ تعالیٰ نے ٹینٹس بنانے کے لیے جانوروں کے چمڑوں سے تمہارے لیے یہ سب فائدے پہنچائے تو آدمی جانوروں کو کیسے ٹیم کرتا ہے ان سب چیزوں پر آدمی کا ذہن چلا جاتا ہے غور و فکر کریں تو بہت سے علوم اس سے نکلتے ہیں وَهُوَ الَّذِي سَخَّرَ لَكُمُ الْبَحْرَ لِتَأْكُلُوا مِنْهَا لَحْمًا طَرِيًّا قرآن نے کہا کہ سمندر کی مچھلیوں کو تمہارے لیے اس نے مسخر کیا سمندر کو اور اس سے تم تازہ گوشت کھاتے ہو تو فشنگ کی پوری سائنس آدمی کے سامنے واہ ہو جاتی ہے کھل جاتی ہے آدمی پڑھنے لگتا ہے ایسے بے شمار علوم میں آدمی تدبر کرتا ہے تو قرآن میں یہ سب چیزیں ملتی ہیں اس سے ایمان بڑھتا ہے دو باتیں ہوئیں اللہ کا ذکر کرے تو دل لرز جائے قرآن کی تلاوت کی جائے تو آدمی کا ایمان بڑھ جائے دو چیزیں شخصیت کے دو پہلو بیان کیے گئے تیسرا پہلو یہ بتایا گیا وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ تیسری بات یہ ہے کہ وہ اپنے رب پر توکل کرتے ہیں بندہ مومنین کا طریقہ یہ ہے یہ شخصیت کی خاص بات ہے کہ اللہ پر توکل کرنا یہ صرف مومنوں کو آتا ہے کافروں کو اللہ پر توکل کرنا نہیں آتا وہ مادے پر اسباب پر اور میٹیریل ریسورسز پر ان کا اعتماد ہوتا ہے مومن کا طریقہ یہ ہے کہ میٹیریل ریسورسز کو جٹاتا ہے جوڑتا ہے لیکن توکل اللہ پہ کرتا ہے امام غزالی نے ایک جگہ لکھا ہے کہ اسلام میں جتنے صفات پیدا کرنے کی بات کہی ہے اس میں توکل سب سے زیادہ مشکل کام ہے یہ بات انہوں نے لکھی ہے یہ ان کا دعویٰ ہے توکل سب سے مشکل کام ہے انہوں نے کہا کہ اسباب کا اہتمام کرنا لیکن اسباب پر اعتماد نہیں کرنا بہت ڈیلیکیٹ کام ہے آپ اسباب کا اہتمام بھی کریں لیکن اسباب پر اعتماد نہ کریں آپ بیمار ہو گئے تو ڈاکٹر کے پاس جائیں دوا کا انتظام کریں یہ اسباب کا اہتمام کرنا لیکن یہ اعتماد کر لینا کہ فلاں ڈاکٹر ہی کی وجہ سے شفا ہوگی فلاں ہاسپٹل میں جانے ہی کی وجہ سے آدمی کی بیماری دور ہو جائے گی یہ خدا پر توکل کے منافی ہے کہا کہ اسباب کا اہتمام کرنا لیکن اسباب پر اعتماد کلیتاً نہ کرنا یہ ہے توکل جو مشکل ترین کام ہے یہ شخصیت کا ایک بہت ہی ابھرا ہوا پہلو ہے کہ جو بندہ خدا سے اٹیچڈ ہوگا وہ توکل زیادہ کرے گا جو بندہ خدا سے دور ہوگا دنیاوی اسباب پر تکیہ کرتا ہوگا بھروسہ کرتا ہوگا اس کا ایمان کمزور ہوگا تین باتیں آ گئیں شخصیت کی کہ وہ توکل کرتے ہیں اللہ تعالیٰ پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ بتاتی ہے ہجرت کا جو موقع تھا کتنا کٹھن موقع تھا کتنا سنگین مرحلہ تھا جان کے لالے پڑے ہوئے تھے اور دنیاوی اعتبار سے دیکھیں تو اوپر کھلا آسمان نیچے تپتی ہوئی ریت آگے 465 کلومیٹر دور میں مدینہ اور پیچھے دشمنان اسلام تعاقب کر رہی کوئی سہارا نہیں دنیاوی اعتبار سے کوئی پناہ نہیں ایسے میں بھی آپ اور حضرت ابوبکر تنہ تنہا نہتے نکل جاتے ہیں یہ اللہ پر توکل کے بغیر اور کیا چیز ہے اور اسباب کا بھی اہتمام کیا ایک رات پہلے دو تین دن پہلے کہہ دیا ابو بکر کو کہ دو اونٹیاں کا انتظام کرو اونٹوں کا انتظام کرو ایک کا پیسے آپ نے دے دیا اور اس کے بعد غار سور میں کہاں چھپنا ہے اس کا بھی انتظام کر رکھا تھا اور حضرت اسماء کو بلا کر کہا کہ روزانہ تم فلاں جگہ آنا کھانے کا انتظام کرنا کھانا پہنچا دینا جب تم آؤ تو بکریوں کو لے کر آؤ تاکہ تمہارے پیروں کے نشانات دشمن پکڑ نہ سکے بکریوں کے روندنے کے نتیجے میں وہ نشانات مٹ جائیں اسباب بھی کیا اور توکل بھی کیا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بتاتی ہے نمبر چار تین ہو گئے نمبر چار الذین یقیمون الصلاۃ خدا سے رشتہ جوڑنے کا ایک دنیاوی ذریعہ ہے وہ ہے نماز ایک فارمل ذریعہ ہے
इसके बगैर भी और बहुत से ज़राए हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल ने हमको, इस्लाम ने हमको एक फॉर्मल ज़रिया भी दिया, नमाज के ज़रिए से अल्लाह से रिश्ता हमारा जुड़ता है। आदमी को फ़राइज़ का अहतमाम बाजमात करनी चाहिए। हमको बड़ी खुशी होती है रमज़ान में, हम देखते हैं तो मस्जिदें तंग पड़ती हैं, लोग कतार दर कतार आते हैं, भाग भाग कर आते हैं, गाड़ियाँ खड़ा करने के लिए जगह नहीं मिलती। लेकिन पता नहीं क्या होता है कि उसके बाद रमज़ान जैसे ही गया तो ईमान भी ठंडा पड़ता है, मस्जिदें भी खाली पड़ जाती हैं। ये बात अगर उम्मत के अंदर ये ख़त्म हो जाए कमज़ोरी, और नमाज़ों के सिलसिले में वो अहतमाम करने लगे। मैंने कई जगह पढ़ा, इसकी सनद मुझे नहीं मालूम है और मैंने इस तहकीक नहीं किया है, लेकिन ये बात मैंने दो तीन जगह पढ़ी कि यहूदियों ने ये कहा कि जिस दिन मुसलमान फजर की नमाज में उतनी तादाद में आने लगें जितना जुमे के दिन आते हैं, तो उस दिन बैतुल मक़दिस हमारे हाथ से चला जाएगा। बैतुल मक़दिस की बाज़ियाबी मुसलमान उस वक्त ले सकेंगे जब फजर की नमाज में उनकी तादाद इतनी शामिल हो जाए जितना जुमे की नमाज में आती है। ये बात मैंने सुनी है, मुझे नहीं मालूम है, लेकिन बात तो सही है, वजनी है। बाजमात नमाज का अहतमाम, नवाफिल का अहतमाम, रमज़ान में तो आदमी को इसका अहतमाम करना चाहिए। नवाफिल में से बहुत से नवाफिल हैं जो अमूमन हम आम जमाने में नहीं करते, जैसे इशराक की नमाज है, चाश्त की नमाज है। इशराक तो फजर के फौरन बाद सूरज तुलू के बाद पढ़ते हैं, चाश्त की नमाज 9-10 बजे पढ़ते हैं, सलात अवाबिन मगरिब के बाद 6 रकात पढ़ते हैं। बहुत आसान नमाज है, हल्की नमाज, 6 रकात पढ़ें, रिस्क में खैर बरकत है, इसकी तफसीलात हदीस में आई हैं। और सलात तस्बीह हफ्ते में एक मरतबा, साल में एक मरतबा, महीने में एक मरतबा आदमी कभी पढ़े, इसका भी जिक्र अहदीस में मिलता है। तहज्जुद की नमाज तो रमज़ान में तो इसके लिए इम्कानात रोशन होते हैं, आदमी पढ़ सकता है। यकीमूनस्सला, अल्लाह से रिश्ता जोड़ना, फ़र्ज़ नमाज के ज़रिए और नवाफिल के ज़रिए से आदमी खुदा से रिश्ता जोड़ता है। ये शख्सियत का चौथा पहलू और चौथी सिफत है। पांचवी सिफत और आखिरी सिफत ये है, वमी मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, और अल्लाह ने जो कुछ दिया है वो खुदा के रास्ते में खर्च करते हैं। रिस्क, दौलत भी रिस्क है, इल्म भी रिस्क है, जवानी भी रिस्क है, सलाहियत भी रिस्क है। रिस्क का मतलब हम अमूमन खाने की चीज़ को समझते हैं। उलमा ने, मुफस्सिरीन ने बयान किया है कि रिस्क से मुराद अल्लाह ने जो कुछ दिया है वो रिस्क है, और अल्लाह ने हमको जवानी दी है, जवानी खुदा के राह में खर्च करें। अल्लाह ने हमको दौलत दी है, दौलत अल्लाह के रास्ते में खर्च करें। अल्लाह ने हमको कोई खास टैलेंट दिया है, अल्लाह ताला के रास्ते में उस टैलेंट का हम इस्तेमाल करें। ये वमीमा रज़क़नाहुम युन्फिकून, पांच चीज़ों का तस्करा किया, जब आदमी ये करता है तो सकीनत वाली शख्सियत उसकी होती है। देखिए, जहाँ तक इन्फाक की बात है, स्पेंडिंग है, स्पेंडिंग इज़ ए कॉस्मिक लॉ। इन्फाक करना सारी कायनात का कानून है। आप समझते हैं कि सिर्फ हमसे मुतालिबा किया गया, नहीं है, समंदर इन्फाक करता है। एक दिन में मिलियंस ऑफ टन्स ऑफ जो है वाटर वेपर्स वो सूरज के हवाले कर देता है, और वही बादल की शक्ल में हमारे पास फिर बारिश की शक्ल में बरसते हैं। कुआं कितना पानी खींचते चले जाइए, कुआं देता चला जाता है, इन्फाक करता है। आप पहाड़ों को देखिए, कश्मीर उश्मीर में चले जाइए तो बर्फ़ वहाँ जमे हुए होते हैं, फिर पिघल कर वो नदियों में बहने लगते हैं। इन्फाक करता है समंदर भी, बर्फानी पहाड़ भी इन्फाक करते हैं। फल दरख्त कितना इन्फाक करते हैं, हर साल वो आपको फल भी देते हैं, पत्ते भी देते हैं, दवाओं के लिए उसके बार उसके चमड़े भी देते हैं। इन्फाक करते हैं कि नहीं करते, दरख्त भी करता है। मालूम हो कि इन्फाक करना, दूसरों के फ़ायदे के लिए आना, ये कायनात का एक आफाकी कानून है और ये एक यूनिवर्सल लॉ है। हम भी अगर इन्फाक करते हैं तो हम कायनात से हारमोनियस हो जाते हैं, कायनात के साथ हम जुट जाते हैं, हम भी कायनात के साथ हम आहंग हो जाते हैं। ये चार चीज़ों का अल्लाह तबारक व तआला ने, पांच चीज़ों का तस्करा फरमाया। ये मोमिन की शख्सियत के पांच नुमाया पहलू हैं। अल्लाह का जिक्र आए तो उसका दिल लरस जाए। नंबर दो ये है कि कुरान की तिलावत करते हैं वो तो उनका ईमान बढ़ जाता है। नंबर तीन है कि अल्लाह ने जो कुछ दिया है वो खुदा के रास्ते में खर्च करते हैं। नंबर चार ये है कि वह नमाज़ों का अहतमाम करते हैं। नंबर पाँच ये है कि वो अल्लाह पर तवक्कुल करते हैं। तीसरी बात वो तवक्कुल है। तो पहली बात ज़िक्रुल्लाह, दूसरी बात कुरान की तिलावत, तीसरी बात तवक्कुल, चौथी बात इकामत सलात, और पांचवी बात अल्लाह ने जो कुछ दिया वो खुदा के रास्ते में खर्च करते हैं। ये पांच काम मुसलसल आप करके देखते रहिए, शख्सियत के अंदर सकीनत, इत्मीनान, सुकून पैदा होता है। शख्सियत के अंदर जो अंदर अंदरूनी क्लैश, अंदरूनी कशमकश होती है वो रफा हो जाती है और आदमी पुरसकून हो जाता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारी शख्सियत को भी पुरसकून शख्सियत बनाए। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल खासिरीन। रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين।